مسلمان کا حق کی کہ آج ہمارے کچھ مسلمان بھائی ایسے ہیں جو نماز میں پڑھتے ہیں نبی کے بغیر کا انکار کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث پاک ہے، حضرت ابو ہریرہ ہی کے مطابق ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لا چکے تھے لیکن ان کے والدہ ایمان نہیں لاتے، خود کھڑی ہو چکی۔ آخرکار حضرت ابو ہریرہ نے اپنی والدہ محترمہ کو اصرار کرتے ہیں، والدہ محترمہ آپ ایمان لے آئے، ایمان لے آئے، آخرکار اپنی بیٹی کے بعد میں ابو ہریرہ کی ماں کی دل میں اثر کر گئی، ایمان لیا۔ نبی کی والدہ نے کہا یا رسول اللہ کلمہ پڑھا تھا مسلمان، ابو ہریرہ نے اپنی والدہ کو جب مسلمان بنا کر اپنے گھر میں چھوڑا تو ابو ہریرہ کے دل میں خیال آنے لگا بھئی میری ماں کی عمر بہت ہو چکی ہے، نہ جانے کب اللہ کو کیا ہی بجائے، لہٰذا آقا کریم کی والدہ میں جا کر اپنی والدہ محترمہ کی گناہ کو معاف کروا دوں تو بہتر ہے۔ پہلے گئے فجر نے ارادہ کیے نبی کے پیچھے نماز پڑھے گئے، لے جاتا اس دن فجر کی نماز پڑھا کر فوراً حجر عائشہ میں چلے گئے، ابو ہریرہ بھی آج نبی سے ملاقات کرتا، ابو ہریرہ درمیان سے زہر نبی سے ملاقات کرتا، زہر میں آئے، زہر میں میرے نبی نماز پڑھائی، فوراً حجر عائشہ میں چلے گئے نبی سے ملاقات کرتا، مغرب عصر میں آئے، عصر میں بھی نبی کے پیچھے نماز پڑھے، نبی سے ملاقات بات چیت نہ ہوئی، میرے نبی فوراً حجر عائشہ میں چلے گئے، مغرب میں آئے، مغرب میں بھی میرے نبی نماز پڑھائی، فوراً حجر عائشہ میں چلے گئے، ابو ہریرہ کا نبی سے ملاقات بات چیت نہ ہوئی۔ عشاء میں آئے نبی کے پیچھے نماز پڑھی، میرے نبی جیسے حجر عائشہ میں جانے لگی، ابو ہریرہ اپنے قدموں کو تیزی تیزی حجر عائشہ کی طرف بڑھانے لگے، نفس کہنے لگا، ابو ہریرہ نبی کو آواز لگا، دل کہنے لگا ابو ہریرہ نبی کو زور سے پکار رہے ہیں۔ اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے ایمان والو اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند کرو۔ نفس کہنے لگا ابو ہریرہ نبی نبی کو اٹھنے کے لیے کہو، دل کہنے لگا اے ابو ہریرہ اگر نبی کی شان کے راہی کے دانے کے برابر توحید بلند کی ہو گئی تو تمہارا اعمال غلط کر دیا جائے۔ آخرکار آہستہ آہستہ ابو ہریرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جاتی، پانی کے الفاظ بابا ہیں ادھے دانے گرامی، میرے آقا پیچھے پلٹتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں اے ابو ہریرہ جاؤ گھر کو، اللہ تمہارے اور تمہارے ماں کے گناہوں کو معاف کر، اللہ تمہارے اور تمہارے ماں کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ ادھے دانے گرامی یہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب ہے۔ حضرات دوسرا اعلان یہ کہ مسجد کے 26ویں کا چندہ